parliamentarians, distinguished guests, mandubin और मुहद्दिसीन पाकिस्तान, ladies and gentlemen, अस्सलाम वालेकुम। मैं आपको बड़ी मुबारकबाद पेश करना चाहता हूं जिन लोगों को यहाँ बाकायदा अवार्ड्स दिए गए और जिन लोगों को मिलना था, मगर ये कि नंबर ज़्यादा होने की वजह से कुछ एहतमाम नजीब हारून साहब कर लेंगे इंशाअल्लाह। मैं आप सबको मुबारकबाद देना चाहता हूं जिनको मिल गया, और नजीब हारून साहब की मेहनत और मेरे देरीना साथी हैं, जिस अंदाज से ये काम करने निकलते हैं तो फिर उसको मुकम्मल करते हैं, तो लिहाजा मैं आपको भी मुबारकबाद देता हूं। आपकी मेहनतों का नतीजा निकलना चाहिए। ये भी बताना चाहता हूं कि माशाअल्लाह आप लोगों ने वाशिंगटन अकॉर्ड के साथ मेंबरशिप और जो दुनिया के अंदर एक एक्सेलेंस के हवाले से अपने आप को मज़ीद इन्वॉल्व किया है, तो बहुत ज़रूरत है इस बात की कि पाकिस्तान के इंजीनियर्स पाकिस्तान के अंदर ही नहीं बल्कि दुनिया के अंदर कोई ना कोई नाम पैदा करें। क्यों पैदा करें? एक ज़माना था जब हमने इंजीनियर्स को बड़ी अच्छी तालीम देकर एक्सपोर्ट कर दिया। एक्सपोर्ट इस वजह से किया कि हमारे यहाँ उनकी खपत कम थी, और यही मेरा गम मेडिकल प्रोफेशन में भी रहा कि ये मुल्क जो अफोर्ड नहीं कर सकता, आप जैसा एलीट को प्रोड्यूस करने के अंदर इतना सरमाया भी लगता है, मुल्क का हार्ड अर्न मनी भी लगता है, टैक्सेशन की इनकम भी लगती है इस तरफ, और फिर हम वो प्रोड्यूस कर कर उनको बाहर भेजने के जाओ बच्चों दुनिया की खिदमत करो। तो यकीनन दुनिया की खिदमत भी ज़रूरी है, मगर सबसे ज़्यादा ज़रूरी यह है कि जिस मुल्क ने इसकी तैयारी की थी वहाँ की खिदमत हो जाए। कुछ कहा नहीं जा सकता, क्योंकि ज़ाहिर है रोज़ी का अगर बहुत बड़ा डिफरेंस हो और यहाँ एम्प्लॉयमेंट ना मिले तो यकीनन दुनिया में रोज़ी की तलाश आपका हक़ रहा, और बहुत लोगों ने छोड़ दिया। और मैं बड़ा फ़ख्र करता था जब मैं 70s में जब अमेरिका गया और सीयर्स रोबक टावर देखा, और मुझे ख़्याल हुआ कि ये पाकिस्तानी यूनाइटेड पाकिस्तान के बांग्लादेश मौजूदा बांग्लादेश के ओरिजिन के इंजीनियर ने उसके अंदर बड़ा रोल प्ले किया था। तो ये सारा 60 की दहाई, 70 की दहाई, 80 की दहाई के अंदर भी आपके इंजीनियर्स और यकीनन आपकी कंस्ट्रक्शन कंपनीज़ का रोल जो था वो मिडल ईस्ट को बनाने में भी सर्फ हुआ। नेशनल कंस्ट्रक्शन कंपनी जो यकीनन इंजीनियर्स के साथ भी थे, वो यूनाइटेड अरब एमिरेट्स के अंदर और सऊदिया के अंदर मुझे भी फ़ख्र होता था कि आपकी इंजीनियर्स की कंसल्टेंसीज़ थी जो हरमैन शरीफैन की अपकीप का एहतमाम करती थी, मॉडिफिकेशंस में हिस्सा लेती थी, तो लिहाजा एक मुकाम था। जिस तरह से पाकिस्तान हर चीज़ में कहीं ना कहीं भी लॉस्ट आवर वे, ये मेरे लिए बड़ा परेशान कुन है जब भी मैं पीछे देखता हूँ। कैसे, वाई डिड वी लूज़ आवर वे? अब उसको समझना ज़रूरी है, यानी उसके अंदर इल्ज़ाम देना नहीं बल्कि बात को समझना ज़रूरी है कि वही मुल्क जो दूसरों को रास्ता दिखाता था, वही महबूबुल हक मरहूम जिसको कोरिया ख़ास तौर पर अपनाता था और दुनिया के ममालिक अपनाते थे, जो तरक्की जिस अंदाज से आप कर रहे थे, जो दुनिया की उम्मीदें आपसे वाबस्ता थीं, वो कहीं ना कहीं रास्ता हमने खो दिया। उसके बावजूद कहीं ना कहीं आइलैंड्स हैं जहाँ पर हमने एक्सेलेंस अख्तियार की। नजीब हारून साहब ने ये बताया कि डिफेंस प्रोडक्शन के अंदर भी इंजीनियर्स का हाथ है, तो मैं समझता हूँ देखें कहीं ना कहीं आपने एक्सेलेंस अख्तियार की, और ये पाकिस्तान का एक कमाल है, एक जज्बे का एक कमाल है कि जब आपको एहसास हुआ तो आपके साइंटिस्ट, इंजीनियर्स, फिजिसिस्ट ने मिलकर ये हमारा एटॉमिक डिटरेंस को पुख्ता किया, और बहुत लंबा अरसा नहीं गुजरा, 6-7 साल के अंदर यू बिकेम न्यूक्लियर कैपेबल, और सिर्फ डिटेरेंस के लिए आपने इस बात को पिक किया। मगर इससे अंदाज़ा ये होता है कि अगर आप करने की नीयत करें तो कर सकते हैं। अच्छा, ये इंडिविजुअल्स कभी कभी एक्सेल कर जाएं, ये इससे कहीं ज़्यादा हम महसूस करते हैं कि इंस्टीट्यूशंस वो एक्सेलेंस का माहौल क्रिएट करें। माशाल्लाह यहाँ वाइस चांसलर्स भी मौजूद हैं, तालीम से वाबस्ता भी लोग हैं, तो वो एक्सेलेंस का माहौल पाकिस्तान के अंदर क्रिएट हो। और अब कोई बहाना आपके पास नहीं है कि ना हो, इस वजह से कि एक ज़माना ये था कि हर प्रोफेशन के अंदर बाहर जाओ सीख कर आओ, और अब इस वक्त दुनिया के अंदर इतना इल्म क्लाउड्स के अंदर मौजूद है कि बाहर जाए बग़ैर
آپ یہاں کی ایجوکیشن سٹینڈرڈز کو امپروو کر سکتے ہیں باہر جائے بغیر. بڑی اہم بات آپ سے کر رہا ہوں. لہٰذا اس وقت پاکستان کے پاس کوئی ایکسکیوز نہیں کہ ایکسلنس ہم اپنی تعلیم کے اندر پیدا نہ کریں, اور اگر کسی کو اس بات میں شبہ ہے تو مجھے چیلنج بھی کر سکتا ہے. تو اس وقت اس بات کا امکان ہے. ہر پروجیکٹ کے اندر میں جب دیکھتا ہوں, جب سے میں یہاں آپ لوگوں نے امانت کے طور پر مجھے یہ ذمہ داری دی ہے جو میرے لیے بڑی مشکل ہے, مگر ہر پروجیکٹ کے اندر میں دیکھتا ہوں کہ جہاں بڑا پروجیکٹ ہے جناب ایڈورٹائز کر سکتے کنسلٹنٹس, اور وہ کیفیت پیدا ہوتی ہے کہ پاکستان میں کنسلٹنٹس نہیں باہر سے آتے ہیں, انجینئرنگ کنسلٹنٹس باہر سے آئیں گے, ہر چیز کا کنسلٹنٹ باہر سے آئے گا. اب کب تک ہم ان کے مشوروں پر چلیں گے؟ ہمارا اپنا ایکسپیرینس اب بہت بڑا ہو جانا چاہیے تھا. کیا وجہ ہے میں بالکل واقف نہیں ہوں, آپ ہی لوگوں کا کام ہے کہ اس کی, مگر میری نظر تو ہے, میں محسوس تو کرتا ہوں کہ ہر کنسلٹنسی اگر ایئرپورٹ بنانا ہے تو باہر سے کنسلٹنٹ آؤ. لوکل جو ہے وہ طفلی میں آ جائے گا, شاگردی میں آ جائے گا کہ لوکل بھی ساتھ شامل کر لیا جائے تو اچھا ہے, کیونکہ گراؤنڈ ریالٹیز لوکلز اس کو ہینڈل کر لیں گے. یہ عمارت جو بنی اس کا آرکیٹیکٹ امریکن, اس کی کنسلٹنسی باہر کی, اور وہ ایسی کیفیت ہے جو مجھے لگتا ہے کہ وہ مسلمان جو عمارتیں بناتے تھے وہ کہاں گئے. وہ مسلمان جو ہسٹوریکلی گنبد کے آرکیٹیکچر پر یا آرچز کے اوپر جنہوں نے بڑا ایکسلنس اختیار کیا, اور کسی کو کوئی شبہ ہے تو عثمانی سلطنت کا جو ڈیمونسٹریشن آپ کو استنبول وغیرہ میں ملے گا, آپ کو اسے اندازہ ہو جائے گا کہ مسلمان انجینئر کتنے عروج پر تھا, کہ جو مٹیریل اس وقت اویلیبل تھا تو میٹل سریا نہ ہونا, اس کے باوجود وہ ڈومڈ آرکیٹیکچر کی بنیاد پر عمارتیں اتنی خوبصورت اور اتنی بڑی بڑی عمارتوں کو تشکیل دیا, تو انجینئرز کی مدد سے ہوا. پھر اسلامک آرکیٹیکچر کے اندر جیومیٹرک فارم نے بڑی اہمیت حاصل کی. اس کے اندر بھی آپ یہ دیکھیں گے, اس عمارت کے اندر ایک آکٹوگونل جو شیپ ہے ہر پلر کے اندر, اوپر ہر جگہ پر, نیچے آپ دیکھیں گے ہر طرف, تو وہ بھی ایک اسلامک آرکیٹیکچرز میں یہ کیفیت یوں آئی کہ کیونکہ تصویر کشی نہیں کرتے تھے مسلمان, تو لہٰذا جیومیٹرک فارمز اپنے ہر کنسٹرکٹڈ بلڈنگز کے اندر کہیں نہ کہیں سے عکاسی اس جیومیٹرک فارم کی ہوتی تھی, چاہے آکٹوگون ہو, چاہے 10 سائڈس کی شیپ ہو, چاہے 6 ہیکساگون ہو, ان سب کو. اور اٹ از سچ اے پلیجر کہ اگر آپ دنیا اسلام کے اندر یہ جیومیٹرک آرکیٹیکچر کو دیکھیں تو آپ کو بڑی خوشی ہوگی کہ کیا خوبصورتی کے ساتھ اس کو مسلمان انجینئرز نے اور مسلمان کنسٹرکشن جن لوگوں نے کیا اس نے اس اعتبار سے کیا. اب آپ کی کیا ضرورت ہے؟ دیکھیں, پاکستان کی ترقی کے اندر جو میں آپ سے یہ کہہ رہا تھا کہ ڈیفنس ٹیکنالوجی کی میں نے آپ کو مثال دی, اسی اعتبار سے ہم اگر فریجیٹس بناتے ہیں تو بھی ہم دوسروں کی مدد لیتے ہیں. ہمارے کراچی شپ یارڈ اینڈ انجینئرنگ ورکس کے اندر کیپیسٹی ہماری بڑھ رہی ہے, مگر ناٹ انف, ناٹ ود دا اسپیڈ ود وچ پاکستان وانٹس اٹ. یہ پاکستان کو آپ نے اور ہم نے کیا سمجھ لیا ہے؟ یہ سمجھ لیا ہے کہ دنیا کی اقوام کے اندر بس ساتھ چلتا رہے گا. ایسا نہیں ہے. پاکستان کا جو ویژن جن لوگوں نے دیا, جس کے اندر علامہ اقبال اور محمد علی جناح, وہ تو ویژن بہت بڑا تھا. وہ تو کم سے کم اتنا ضرور تھا کہ پاکستان اگر 5واں موسٹ پاپولس ملک ہے دنیا کا, تو کم سے کم اس لیول آف امپورٹنس کے ساتھ تک تو آئے. یہ نہیں کہ وہ ہے 5واں یا 6واں اور گنتیوں میں بہت ہی پیچھے نظر آتا ہے. ہر میجر کے اندر, ہر ناپ تول کے اندر نظر آتا ہے کہ پاکستان پیچھے ہے. یہ تو پاکستان کا ویژن نہیں تھا. اور اگر مجھے یقین ہے کہ آپ لوگ اس ویژن پر مطمئن نہیں, جو کیفیت ہے اس پر مطمئن نہیں ہے, آپ لوگ اس ویژن کے ساتھ محسوس کرتے ہیں. کہاں فریجیٹس, پلینس کے اعتبار سے میں سمجھتا ہوں ویپنز ٹیکنالوجی دنیا کے اندر بڑی ترقی کر گئی. اس وقت جو یوکرین کے اندر ہو رہا ہے اس کے اندر 2 قسم کے ویپنز ہیں جو آؤٹ اسٹینڈنگلی ان کا اثر ہے. ایک تو سائبر پاور, جس کا ہمیں اور آپ کو اندازہ نہیں, خیر وہ انجینئرنگ سے کہیں زیادہ IT کی فیلڈ ہے, مگر ویپنری کے حوالے سے بھی بڑا آؤٹ اسٹینڈنگ فرق ہے. جو مسلمانوں کی نالج ہے اور پاکستان کی نالج ہے اس سے کہیں آگے. تو ہم کیا امیدیں رکھیں آپ سے اور اپنے آپ سے؟ اور جب آپ سے کہتا ہوں تو اپنے آپ کو بھی شامل کرتا ہوں, آپ سے اور اپنے آپ سے. ہم یہ امیدیں رکھیں کہ ہمیں مزید 30-40 سال چاہیے وہاں تک پہنچنے کے لیے. یہ تو میرے لیے اور آپ کے لیے خود ان ایکسیپٹیبل ہے. لہٰذا نیا جو ہیومن ریسورس ہے
اس کے اندر انویسٹ کرنا چاہیے. نیا جو ہیومن ریسورس ہے اس کے اندر تعلیم کے حوالے سے، اپارچونیٹیز کے حوالے سے، اور پاکستان کے اندر بھی اس بات کا بھی اہتمام ہو. یہ دوسری بات ہے کہ یہاں کا آدمی اب باہر نہیں جاتا، یا امیگریشن کے حوالے سے دنیا کانشیس ہو گئی ہے، بٹ دس شوڈ ناٹ بی اے فورسڈ چوائس.